जिसको जो कुछ भी मिला आपके दरवाजे से। हम अपने आका से अपनी जान से ज्यादा मोहब्बत करते हैं, नहीं करेंगे हम मुकम्मल ईमान वाले नहीं हो सकते। मुकम्मल क्या ईमान वाले हो ही नहीं सकते। हुजूर की नात जी, हाँ सुनिएगा। जिसको जो कुछ भी मिला आपके दरवाजे से, जिसको जो कुछ भी मिला आपके दरवाजे से, खूब देता है खुदा आपके दरवाजे से, खूब देता है खुदा आपके दरवाजे से। शाहबुद्दीन साहब और हजरत जमजम फतेहपुरी साहब, एक शेर पढ़ता हूँ सुनिएगा। हुजूर की नात सुनकर जो नहीं बोल सकता, खुदा की कसम वो किसी की तारीफ सुनकर नहीं बोल सकता। एक शेर पढ़ता हूँ, आओ आओ के यही होगी शफ़ाअत वाजिब। सरकार फरमाते हैं मंजारा कबरी बजबत बहु शफाअत। सुनिएगा, आवो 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 के यही होगी शफाअत वाजिब। रोज आती है सदा आपके दरवाजे से, रोज आती है सदा आपके दरवाजे से, रोज आती है सदा आपके दरवाजे से, आवो आवो शफ़ाअत वाजिब। रोज आती है सदा आपके दरवाजे से, रोज आती है सदा आपके दरवाजे से, रोज आती है सदा आपके दरवाजे से। एक शेर बहुत अच्छे, सुनिएगा अख्तर भाई। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अच्छा लग रहा है आपको? कूदना अच्छा लगता है आपको? शर्म कीजिए, हुजूर की नात है। ये मिजाज खुदा की कसम खत्म कर दीजिए आप। ऐसे झूम के सुनिए ना, अल्लाह की रहमत झूमने लगती है यार, क्या बात है। सुनिए एक शेर पढ़ता हूँ, आप आए आप आए हैं यहाँ रहमते आलम
آپ آئے ہیں یہاں رحمت عالم بن کے سب کا ہوتا ہے بھلا آپ کے دروازے سے سب کا ہو حضور مجاہد ملت بستی بستی قریہ قریہ بستی قریہ نعرہ تکبیر زندہ باد زندہ باد بہت بہت ذرہ نمازی عزت کی ماشاءاللہ آپ آئے بیس بند کر کے ٹریبل بڑھا دیجئے گا باقی بہت اچھا بج رہا ہے آپ آئے ہیں یہاں رحمت عالم بن گئے سب کا ہوتا ہے بھلا آپ کے دروازے سے سب کا ہوتا ہے بھلا آپ کے دروازے سے اب ایک شعر اور پڑھتا ہوں اپنے علماء کرام کی دعائیں چاہوں گا ایک شعر چیلنج کا پڑھتا ہوں چیلنج کا سرکار کی بات میرا رب دیتا ہے میرے حضور بانٹتے ہیں جس کو ملتا ہے پوری کائنات حضور کے در کا کھاتی ہے اب سنیے گا آپ تم کروڑو تم کروڑو نہیں بس ایک میں کروڑوں کی بات نہیں کرتا یعقوب بھائی سنیے تم کروڑو بس ایک دکھا دو مجھ کو ارے جس کو کچھ بھی نہ ملا آپ کے دروازے سے حوصلہ مجاہد کا دل میں اپنی رکھتا ہے تھوڑا سانس لے لو دل میں اپنی رکھتا ہے حوصلہ مجاہد کا ارے ظلم سے نہیں ڈرتا باپ ہو مجاہد کا چاہے جو ستم کر لو یہ بدل نہیں سکتا حکم اعلی حضرت ہے فیصلہ مجاہد کا آج بھی مدینے کا جرہ جرہ کہتا ہے حد گلی میں چوما ہے حوصلہ مجاہد کا کہ قلبوں میں الفت سرکار بسا رکھی ہے قلبوں میں الفت سرکار بسا رکھی ہے زندگی میں نے تیری شان بڑھا رکھی ہے مجھ گناہگار کی قسمت میں کہا دی بخشش میرے آقا نے میری لاج بچا رکھی ہے صدر جلسہ سے گزارش ہے حضرت اسٹیج پہ آ جائے سبحان اللہ اب صابر بھائی کا حکم ہے تو کون ٹال سکتا ہے انہوں نے کہا کہ یہ شعر دوبارہ پڑھ دیجئے آپ کی کیا رائے ہے پڑھ دوں تو ایک بار دل سے کہہ دیجئے سبحان اللہ تم کروڑو نہیں بس ایک دکھا دو مجھ کو جس کو کچھ بھی نہ ملا آپ کے دروازے سے جس کو
کچھ زندہ باد زندہ باد نعرے تکبیر نعرے نہ ملا آپ کے دروازے سے. وہ شعر پڑھتا ہوں جو مجھے بڑا اچھا لگتا ہے, آخری شعر پڑھتا ہوں اس کلام کا اور مجھے بہت عزیز ہے یہ شعر, فکر دیکھیے گا آپ تک پہنچاتا ہوں, ملاحظہ کریں. میری اس بات کی تائید کریں گے آدم. حضرت علامہ غلام جیلانی صاحب کی خاص دعائیں چاہوں گا, یہ شعر سنیے گا آپ حضرات دل سے سنیے گا. میری اس بات کی تائید کریں گے آدم, ارے رد نہ ہوتی ہے دعا آپ کے دروازے سے, رد نہ ہوتی ہے دعا آپ کے دروازے سے, رد نہ ہوتی ہے دعا آپ کے دروازے.